कॉलेज वाक़े के अंदर जो है वो एक अहम पेशरफ्त हुई है। सबसे पहली तो ये चीज़ हुई है कि जो गार्ड जिसको हिरासत में लिया गया था, उसको रिहा कर दिया गया है। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट काफ़ी बरहम नज़र आई और उन्होंने भी निजी कॉलेज के हवाले से एक रिपोर्ट जो है तलब कर ली है। इस पर बात करेंगे। फिर उसके बाद अगर तो वाक़या नहीं हुआ, जिस तरह कहा जा रहा है कि वाक़या नहीं हुआ, तो फिर फ़रा इकरार जो इकरारुल हसन साहब की अहलियाँ हैं, काफ़ी अच्छे वीलॉग्स करती हैं, उनको फिर ऑफ़र क्यों की गई कैंपेन की, या जो भी जिस मामले पे उनको ऑफ़र की गई कि तारीफ़ें करें और बड़ा अच्छा करें, क्या वजह हुई है? जब चोरी नहीं की तो फिर वज़ाहतें किस चीज़ की देनी? सबसे पहले बात करते हैं जी इस पर, जो पंजाब कॉलेज में वाक़या हुआ था और गार्ड को तलबा के एहतजाज के बाद गार्ड को जो है वो हिरासत में ले लिया गया था, गिरफ्तार नहीं हिरासत में लिया गया था। और फिर आज ताज़ा तरीन इत्तलात ये हैं कि उस गार्ड को जो है वो रिहा कर दिया गया है। ओन नाम था इसका, और इसको तलबा की जानिब से जब एहतजाज शुरू किया गया था तो सरगोदा से हिरासत में लिया गया था, क्योंकि कॉलेज इंतज़ामिया ने बताया कि वो छुट्टी पे चला गया हुआ था, बल्कि वो पहले का छुट्टी पे था, इसलिए उसको जो है वो अब आज उसको क्लीन चिट मिल गई है और पुलिस ने भी उनको रिहा कर दिया है। और उसके बाद जो कॉलेज की इंतज़ामिया है उसने भी उसको बेगुनाह करार दिया है और उन्होंने कहा है कि ये एक मनगढ़ंत वाक़या था। ये अभी मैं आपको सिर्फ उनका मौक़िफ़ बता रहा हूँ, अपना नहीं। फिर मरियम नवाज़ साहिबा ने जो है वो एक बच्ची को बिठा के प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कल काफ़ी देर तक वो प्रेस कॉन्फ्रेंस चलती रही। बच्ची ने कहा कि मैंने नहीं सुना, ये मुझे किसी ने कहा था, मुझे किसी ने कहा था, मुझे किसी ने कहा था, यानी कि ये बात चलते चलते की। फिर यहाँ पर मुख्तलिफ जगहों पे यूट्यूब चैनल्स में देख रहा था तो उसमें ये भी क्लेम किया जा रहा था कि एक खातून निकल आई हैं, उनको मैंने सुना, उनकी जो ऑडियो थी, लेकिन वहाँ पर भी कई चीज़ें वाज़ेह नहीं है। वो ये नहीं कह रही कि इसी बच्ची का मामला था, वो खुद को पड़ोसी शो कर रही हैं, लेकिन अभाम में है, खुद भी वो क्लियर नहीं है। फिर आ जाए जी यहाँ पर फ़रा इकरार साहिबा जो है, इकरारुल हसन साहब की अहलियाँ, और इकरारुल हसन साहब को तो आप सब जानते ही हैं और फ़रा इकरार साहिबा को भी आप यकीनन जानते हैं। काफ़ी जर्नलिज़्म में उनका एक लंबा एक्सपीरियंस है। उसके बाद फिर यूट्यूब, और अभी भी वो एक चैनल में जो है वो काम कर रही हैं, अपना प्रोग्राम कर रही हैं। तो वो बेसिकली अपने वीलॉग्स भी करती हैं, तो उनके हवाले से उन्होंने ये खातून का जो क्लिप भी लगाया था। अब बात ये आ जाती है कि वो कहती हैं कि जब मैं दफ्तर से निकली तो मुझे रास्ते में एक फ़ोन आया और आवाज़ ठीक नहीं आ रही थी। मैंने उन्हें कहा 20 मिनट बाद करना। 20-25 मिनट बाद वो फिर फ़ोन आया तो मैं ज़ाहिर है घर पहुंच के बंदा थोड़ा सा फ्रेश होता है, तो मैं वो फ़ोन नहीं सुन सकी। तो एक मैसेज उनकी तरफ से आया हुआ था जिसमें उन्होंने कहा था कि पैसों की ऑफ़र की, और उन्होंने कहा था कि एक कॉलेज है उसके हक में जो है आपने वीलॉग करना है। फ़रा जैसे इकरारुल हसन साहब को कंट्रोल करना मुश्किल है जी इस किस्म के मामलात में। इसी तरह उनकी अहलिया भी उनको पैसे देकर इस तरीके से कंट्रोल करना मेरा ख्याल है मुमकिन नहीं है। वो कहती हैं कि जी मैंने उसको जवाब दिया। पहले तो उन्होंने कहा मैंने इसको जवाब ही नहीं दिया, लिफ्ट ही नहीं कराई, कोई बात नहीं। इस तरह की चीज़ें ज़ाहिर है हमारी प्रोफेशन के अंदर जो लोग हैं उन्हें पता है कि ये चीज़ें चलती रहती हैं, कभी धमकियाँ, कभी सिफारिशें, कभी लालच। तो थोड़ी देर बाद फिर सवाल दागा गया, वहाँ से पूछा गया कि जनाब क्या सोचा है फिर आपने इस तरह की बात? तो उन्होंने सिर्फ आगे से इतना लिख दिया, सॉरी। हालांकि जब जवाब ना आए तो खुद ही अंदाज़ा हो जाता है कि कम से कम ये जिसको हम ऑफ़र कर रहे हैं वो इस हवाले से इंटरेस्टेड नहीं है। अच्छा, अब आगे आ जाए जी। मेरा सवाल ये है कि अगर तो कोई गलती नहीं हुई तो फिर उसको उनको क्यों पैसों की ऑफ़र की जा रही है? क्यों उनसे प्रमोशन मांगी जा रही है? क्या वजह है इसकी? कुछ तो गड़बड़ है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं फिर वही बात करूँगा कि एक बड़े क्लियरली उसको सब तमाम वाक़े की क्लीन चिट दे दी गई है और फिर कहा गया कि जनाब कुछ हुआ ही नहीं है। मामला तकरीबन जो है वो ख़त्म कर दिया गया। लेकिन अब यहाँ पर जो ऑडियोज़ थी, बहुत से सवालात हैं। जो टीचर्स की ऑडियोज़ वायरल हुई हुई हैं, जो उनके मैसेजेस वायरल हुए हुए हैं, उनके जवाब भी अगर मिल जाते तो शायद बाकी लोगों को तो ना होती, मुझे थोड़ी-सी तसल्ली हो जाती कि यार नहीं, ये ऐसा कुछ वाक़या नहीं हुआ। क्योंकि बहुत से सवालात हैं जो अभी मैं समझता हूँ कि क्लियर नहीं है, उनके जवाब होने जो ज़रूरी थे। क्योंकि 1 हफ़्ते बाद
یہ جب واقعہ ہوا اس کے ایک ہفتے بعد احتجاج کا سلسلہ شروع ہوا. تو اگر یہ کچھ واقعہ نہیں ہوا تھا، ایک ہفتہ پہلے ریومر چلی تھی، افواہ تھی، میں پہلے بھی کہہ رہا ہوں کہ اللہ کرے یہ جھوٹی خبر ہو، اس طرح کی کوئی کسی بچی کے ساتھ اس طرح کا کوئی خدا نخواستہ واقعہ نہ ہوا ہو. لیکن جب ایک ہفتہ تھا تو کالج کی انتظامیہ نے کیوں نہیں بچوں کو طریقے سے ہینڈل کیا؟ کیوں بچے اس چیز پر مجبور ہوئے؟ اب یہ بھی نہیں کہا جا سکتا کہ جی وہ سارے بچے جو ہیں وہ عمرانڈو ہیں اور وہ اس چکر میں باہر نکل آئے ہیں کہ جی وہ عمران خان صاحب کو رہا کرا لیں گے کسی بہانے سے یا انتشار بنائیں گے. اتنے بہت سے بچے ہیں، ظاہر ہے یہ بچوں کی عمر زیادہ سے زیادہ 16-18 سے لے کے تو 20 تک کی ایج کی عمر ہوگی ان کی، اور ان بچوں کو اتنا آسان نہیں ہے کسی بھی طریقے سے کسی بھی طرف مائل کرنا. کئی بچے ایسے ہوں گے جو میاں نواز شریف صاحب سے محبت کرتے ہوں گے، کئی ایسے ہوں گے جو زرداری صاحب سے محبت کرتے ہوں گے، کئی جو ہیں جو عمران خان صاحب سے محبت کرتے ہیں، ہو سکتا ہے کئی مولانا فضل الرحمان صاحب سے بھی محبت کرتے ہو. تو یہ کہنا کہ جی وہ ہے فوری طور پر ابھی اس کا بھی کوئی خاص ایویڈنس سامنے نہیں آیا کہ ہاں یہ یہاں سے یہ چیز چلی تھی، یہاں سے بچوں کو باہر نکالا گیا، بچوں کو احتجاج پہ مجبور کیا گیا، یہ اس طرح کی چیز کی گئی. کیونکہ میرے خیال میں جو احتجاج بچے کر رہے ہیں، احتجاج کا ایک سلجھا ہوا طریقہ بھی ہے. آج بھی اطلاعات آ رہی ہیں پنڈی سے، اسلام آباد سے کہ توڑ پھوڑ کیے جا رہے ہیں. تو اگر احتجاج ہی کرنا ہے تو ایک کالی پٹی باندھ کے آپ اپنا پڑھائی جاری رکھیں، اس کے اوپر بھی کافی چیزیں ہو سکتی ہیں. اب سب سے اہم پوائنٹ اور جو قانونی طور پر اگر میں بات کروں وہ ویک پوائنٹ یہ ہے کہ کسی بھی طریقے سے جیسے بھی مینیج کیا گیا، یا وہ خود ہی نہیں ہے یا ایسا وقوع ہی نہیں ہے، اگر ایون قتل بھی ہو جاتا ہے اور ڈیڈ باڈی نہیں ملتی اور ویپن نہیں ملتا جس سے کیا گیا، تو وہ پھر کورٹ میں فائدہ کوئی نہیں لے کے جانے کا کیس، کیونکہ جس کو آپ کہہ رہے ہیں مارا گیا وہی نہیں ہے. تو بچی جس کے ساتھ آپ کہہ رہے ہیں کہ جی بچی کے ساتھ زیادتی ہوئی، وہ بچی نہیں مل رہی. اب ہم کہتے ہیں جی سوشل میڈیا بہت سٹرونگ ہے، بالکل سوشل میڈیا بہت سٹرونگ ہے. تو یقیناً اب تک اس بچی کو تلاش کر کے، اس کے پیرنٹس کو تلاش کر کے کہیں نہ کہیں سے کوئی نہ کوئی چیز آ جانی چاہیے تھی. کیونکہ سوشل میڈیا کو اگر مسلم لیگ نون والے عمران خان صاحب کے مطلب جو پراپوگنڈا ہوتا ہے یا جو چیز ہوتی ہے اس کو مینیج نہیں کر پاتے، تو اس بچی کو کہاں سے پھر وہ مینیج کریں گے؟ کہیں نہ کوئی تو کوئی چیز نکل ہی آتی ہے نا. وہ تمام چیزوں کو اس طریقے سے وہ کر دیا گیا. اب آ جاتے ہیں جی اس میں جو آج لاہور ہائی کورٹ میں بھی تھا، وہ بیسیکلی کیس یہ تھا کہ جو کالجوں میں بچیوں کو ہراساں کیا جاتا ہے اس طرح کا، اور خاتون چیف جسٹس ہیں جی پاکستان کی لاہور ہائی کورٹ کی تاریخ کی پہلی خاتون چیف جسٹس ہیں، جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ، اور بڑی دبنگ خاتون ہیں اور بڑے دبنگ فیصلے کرتی ہیں. مطلب بہترین جج صاحبان میں سے جو ججز ماضی میں گزرے ہیں ان میں ان کا شمار ہوتا ہے. اور یہاں پر جب کیس کی سماعت شروع ہوتی ہے تو نجی کالج کے واقعے کی رپورٹ عدالت نے طلب کر دی ہے، اور اس میں رجسٹرار لاہور ہائی کورٹ، کیونکہ لاہور کالج کا بھی ایک واقعہ ہوا تھا، اس سے بھی رپورٹ طلب کی ہے. پھر بڑے اہم ریمارکس انہوں نے دیے اور آئی جی صاحب کو جو ہے وہ بے خبر قرار دیا. انہوں نے کہا کہ بچی کی تصویر جو ہے وہ نام وائرل ہو رہا ہے، جبکہ جو اینٹی ریپ ایکٹ ہے اس کے تحت تو یہ ویسے بھی جو نام لینا یا تصویر شائع کرنا یہ ممکن نہیں ہے، یہ کرائم ہے، یہ جرم ہے. یہ اس کے بعد انہوں نے جو ہے نا وہ وائرل ویڈیو کے حوالے سے بھی بات کی. روزنامچہ بھی انہوں نے کہا کہ لا کے عدالت میں پیش کیا جائے، وہ کمپیوٹرائز نہیں، جو ہاتھ سے لکھا جاتا ہے وہ والا، اس کو بھی اپڈیٹ کرنا پڑتا ہے. یہ تو جناب اب تک کی اپڈیٹ تھی. لیکن دوسری طرف احتجاج آج بھی جاری ہے، راولپنڈی میں، ساہیوال میں، مختلف جگہ سے یہ احتجاج کی چیزیں جو ہے سامنے آ رہی ہیں. اب یہ بھی نہیں کہا جا سکتا کہ بچے جو احتجاج کر رہے ہیں، توڑ پھوڑ کر رہے ہیں، ٹھیک کر رہے ہیں، کیونکہ املاک کو نقصان پہنچانا کسی بھی طریقے سے اس کو درست نہیں کہا جا سکتا. وہ کہتے ہیں نا کہ آپ کی آزادی وہاں ختم ہو جاتی ہے جہاں سے میری آزادی شروع ہوتی ہے، یعنی کہ آپس میں ٹکراؤ نہیں ہونا چاہیے. اب میں کسی کو جاتے ہوئے کوئی تھپڑ مار کے یہ کہوں، کسی کی گاڑی کو آگ لگا کے، کسی کے موٹر سائیکل کو جلا کے یہ کہوں کہ جی میرا احتجاج کا حق ہے، تو جناب میں نے جتنا تھوڑا بہت قانون سنا ہے، پڑھا ہے، میرے نالج میں تو کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ ہم اس کو آزادی کہیں یا اس کو ہم کہیں کہ جی ہمارا احتجاج کا حق ہے.
کیونکہ اگر میں پاکستانی شہری ہوں، میرا احتجاج کا حق ہے، تو سامنے بیٹھے ہوئے کا بھی یہ حق ہے کہ اس کی زندگی میں خلل نہ پڑے، وہ اپنی زندگی بڑے سموتھ سے طریقے سے گزارتا رہے۔ تو دوستو اب تک کے لیے اتنا ہی۔ شاداب ریاض کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔